10 दिन बाद एक सुबह बंदरगाह पर 2 जहाज़ सफ़र के लिए तैयार खड़े थे। एक जहाज़ पर ज़ुबैर यतीम बच्चों और बेवाओं को लिए जा रहा था और दूसरे जहाज़ पर दलीप सिंह राजा की तरफ से हुजाज बिन यूसुफ और खलीफा वलीद के लिए हाथी, सोना, चांदी और हीरों के तोहफ़े लेकर जा रहा था। हाथी तादाद में 10 थे। राजा और वलीअहद ज़ुबैर और इसके साथियों को रुखसत करने के लिए बंदरगाह तक आए। राजा बेवाओं और यतीम बच्चों में से हर एक को गिना कदर तोहफ़े दे चुका था। ज़ुबैर को इसने कई चीज़ें पेश की, लेकिन इसने फ़कत घंटे की डाल पसंद की। रानी अपना मोतियों का बेशकीमत हार सख्त इसरार के बाद नाहिद को पहना सकी। राजकुमारी रुखसत के दिन इसके घर आई और बाजिद होकर नाहिद को अपनी हीरे की अंगूठी दे गई। बंदरगाह पर जहाज़ में सवार होने से पहले राजकुमार ने आबदीदा होकर खालिद को गले लगाया और अपनी मोतियों की माला उतारकर इसके गले में डाल दी। जहाज़ों के बादबान खोले गए और हवा के झोंके जहाज़ों को धकेलने लगे। शहर के लोगों ने अपने मेहमानों को आंसुओं और राहों के साथ अलविदा के ही। औरतों के लिए जहाज़ के अंदर एक कुशादा कमरे के अलावा बालाई तख्त के एक हिस्से पर टिलमने डालकर पर्दे का इंतज़ाम किया गया था। खालिद इधर उधर घूम फिर कर मुलाहों के काम में दिलचस्पी ले रहा था। नाहिद अली के साथ तख्ता जहाज़ पर खड़ी नारियल के इन बुलंद कामत और सरसब्ज़ दरख्तों को देख रही थी, जिनकी छाँव में इसने ज़िंदगी के बेहतरीन दिन गुजारे थे। सुबह शाम में तब्दील हो गई सरनदीप का साहिल उफ़क़ पर एक हल्की सी सरसब्ज़ लकीर की तरह नज़र आने लगा। आहिस्ता आहिस्ता ये लकीर भी शाम के धुंधलके में छुप गई। वो आंसू जो देर से नाहिद की आंखों में जमा हो रहे थे टपक पड़े। अली भी अपना आबाई वतन छोड़ने पर कदरे मलूल था, लेकिन इसके दिल में खालिद और नाहिद के साथ जाने की खुशी से कहीं ज़्यादा थी। रात के वक्त मतला साफ था। बच्चे और औरतें अर्शे पर खुली हवा में सो गए। नाहिद देर तक आसमान पर चमकते हुए सितारों को देख रही थी। चिलमन के दूसरी तरफ खालिद ज़ुबैर और मुलाहों से बातें कर रहा था। हाशिम एक 8 साल का लड़का नाहिद के करीब लेटा हुआ था। इसकी माँ फौत हो चुकी थी और बाप अबुल हसन के साथ लापता हो चुका था। हाशिम उठकर बैठते हुए तारीकी में आंखें फाड़ फाड़ कर इधर उधर देखने लगा। नाहिद ने पूछा, क्या है हाशिम? इसने सवाल किया। अली कहाँ है? वो खालिद के साथ मलाहों से बातें कर रहा है। मैं इसे एक बात पूछकर अभी आता हूँ। ये कहकर हाशिम तारीकी में आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता हुआ अली के पास पहुंचा और पूछने लगा, अली, जब जहाज़ डूब जाता है तो क्या होता है? अली ने बोलेपन से जवाब दिया, समंदर की तह में चला जाता है। मलाह इस जवाब पर खिलखिलाकर हंस पड़े। हाशिम ने फिर कहा, वाह, ये तो मुझे मालूम था। मैं पूछता हूँ, लोग कहाँ जाते हैं? लोगों को मछलियाँ खा जाती हैं, मछलियों को तो आदमी खाते हैं। अली ने फिर जवाब दिया, ज़मीन पर आदमी मछलियों को खाते हैं, लेकिन समंदर में मछलियाँ आदमियों को खा जाती हैं। हाशिम कुछ समझा कुछ ना समझा और वापस आकर अपने बिस्तर पर लेट गया। चंद दिनों के बाद ये जहाज़ मालाबार के साहिल के साथ साथ सफ़र कर रहे थे। रास्ते में सामान्य खुराक और ताज़ा पानी हासिल करने के लिए इन्हें मगरबी साहिल के मुख्तलिफ बंदरगाहों पर लंगर अंदाज होना पड़ा। इस दौरान इन्हें कोई हादसा पेश ना आया। मालाबार की एक बंदरगाह पर चंद अरब ताजरों ने ज़ुबैर का खैर मकदम किया और गुज़िश्ता तवील सफ़र में थके हुए मुसाफिरों को 4 दिन के लिए अपने पास ठहरा लिया। इन 4 दिनों में सरनदीप के राजा की गिरा कदर तोहफ़े की खबर दूर दूर तक मशहूर हो चुकी थी। रुखसत के दिन हाकिम शहर बंदरगाह पर ज़ुबैर और दलीप सिंह से मिला। इसने इन्हें रास्ते में बहरी डाकों के हमले के खतरे के पेश नज़र होशियार रहने की ताकीद की। दलीप सिंह ने जवाब दिया, आप फिक्र ना करें, हमारी जहाज़ पूरी तरह से मुसल्लह है। तीसरे दिन मस्तूल पर से दोनों जहाज़ों के पहरेदारों ने एक के बाद धीरे उफ़क़े शुमाल की तरफ इशारा करते हुए 2 जहाज़ों की आमद का पता दिया और जहाज़ रान परेशान होकर तख्ता जहाज़ पर खड़े हो गए। दलीप सिंह का जहाज़ आगे था। अपने जहाज़ को रोकने का हुक्म देकर ज़ुबैर के जहाज़ के करीब आने का इंतज़ार करने लगा। जब दोनों जहाज़ एक दूसरे के बहुत थोड़े फासले पर खड़े हो गए तो दलीप सिंह ने कहा, मुमकिन है वो जहाज़ बहरी डाकों के ना हो, लेकिन हमें मुकाबले के लिए तैयार रहना चाहिए। आप अपना जहाज़ मगरिब की तरफ ले जाएं, मैं इनसे निपट लूँगा। ज़ुबैर ने जवाब दिया, नहीं, हम ख़तरे में आपका साथ नहीं छोड़ सकते। दलीप सिंह ने कहा, मुझे आपकी हिम्मत पर शुबा नहीं, लेकिन हमारी सबसे पहली जिम्मेदारी बच्चों की जान बचाना है। ज़ुबैर ने जवाब दिया, अगर वो वाकई बहरी डाकू हैं तो मुमकिन है कि मगरिब की तरफ से भी उन्होंने हमारा रास्ता रोक रखा हो। इस सूरत में भाग निकलने की बजाय लड़ना कम ख़तरनाक होगा और हमसे ये भी नामुमकिन है कि हम अपने दोस्तों की जानें ख़तरे में छोड़कर भाग जाएं। आपकी मर्ज़ी, हम औरतों को हुक्म दें कि वो नीचे चली जाएं। दलीप सिंह ये कहकर अपने साथियों को हिदायत देने में मसरूफ़ हो गया। ज़ुबैर ने खालिद से कहा, खालिद, तुम औरतों और बच्चों को नीचे ले जाओ। दोनों जहाज़ों के मलाह कील कांटे से लेस होकर दूर से आने वाले जहाज़ों को देखने लगे। कुछ देर के बाद दलीप सिंह एक जहाज़ का स्याह झंडा पहचान कर चिल्लाया, ये बहरी डाकुओं के जहाज़ हैं, मुकाबले के लिए तैयार हो जाओ। ज़ुबैर ने अपने साथियों से मुखातिब होकर कहा, भाइयों, ये औरतें और बच्चे हमारे पास अमानत हैं, हमें इन्हें सलामती से बसरा पहुँचाना है। अगर हम पर इनकी हिफाजत की जिम्मेदारी ना होती तो हमारा तरीक़े जंग इस तरीके से मुख्तलिफ होता जो मैंने अब तजवीज़ किया है। मैं एक ख़तरनाक मुहिम के लिए तुम्हें से 2 रज़ाकार चाहता हूँ। इस पर सबसे पहले खालिद और इसके बाद तमाम लाहों ने ये के बाद दीगरे अपने नाम पेश किए। ज़ुबैर ने कहा, इस काम के लिए 2 बेहतरीन तराक दरकार हैं, मैं ये काम इब्राहिम और उमर को सौंपता हूँ। ज़ुबैर की हदायत पर दोनों जहाज़ों से 2 कश्तियाँ समंदर में उतार दी गईं और इनके साथ बादबान बांधे गए। दलीप सिंह के जहाज़ पर हाथियों के लिए खुश्क घास मौजूद थी। मलाहों ने इसके चंद घट्टे उतारकर कश्तियों पर लादे।
ابراہیم اور عمر ہاتھوں میں جلتی ہوئی مشلیں لے کر کشتیوں پر سوار ہو گئے۔ اس کے بعد زبیر اور اس کے ساتھی ترکش اور کمانیں سنبھال کر حملہ آوروں کے قریب آنے کا انتظار کرنے لگے۔ اگلے جہاز کا رخ دلیپ سنگھ کے جہاز سے زیادہ زبیر کے جہاز کی طرف تھا۔ عمر اور ابراہیم کی کشتیاں ایک لمبا چکر کاٹ کر حملہ آوروں کے عقب میں پہنچ چکی تھیں۔ زبیر ایک سرے سے دوسرے سرے تک بھاگتا ہوا اپنے ساتھیوں کو ہدایات دے رہا تھا۔ حملہ آور جہاز نے قریب آتے ہی زبیر کے جہاز پر تیر برسانے شروع کر دیے اور ایک تیر سن سے زبیر کے سر کے قریب سے گزر گیا۔ اس کے ساتھ ہی ایک نسوانی آواز آئی، آپ کسی محفوظ جگہ بیٹھ جائیے، ہم دشمن کے تیروں کی زد میں آ چکے ہیں۔ زبیر نے چونک کر پیچھے دیکھا، نہیں تیروں کمان ہاتھ میں لیے کھڑی تھی، آنکھوں کے سوا اس کا باقی چہرہ نقاب میں چھپا ہوا تھا۔ زبیر نے کہا، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ جاؤ نیچے۔ نہید نے اطمینان سے جواب دیا، میری فکر نہ کریں، میں تیر چلانا جانتی ہوں۔ یہ کہہ کر وہ آگے بڑھی اور ایک سپاہی کے قریب بیٹھ گئی۔ کچھ دیر تیروں کی لڑائی ہوتی رہی۔ لٹیرے زیادہ قریب پہنچ کر جلتے ہوئے تیر پھینکنے لگے۔ دوسری طرف سے زبیر کی ہدایت کے مطابق ابراہیم اور عمر نے اپنی کشتیاں سیدھی لٹیروں کے جہازوں کی طرف چھوڑ دیں اور قریب پہنچ کر جلتی مشلوں سے گھاس کو آگ لگائی اور خود پانی میں کود گئے۔ لٹیرے جو ہاتھوں میں کمندیں لیے ہوئے اپنے حریف کے جہازوں پر کودنے کے لیے تیار کھڑے تھے، بدحواس ہو کر کشتیوں کی طرف متوجہ ہوئے۔ ہوا کے جھونکوں نے کشتیوں سے آگ کے شعلوں کو جہاز کے بادبانوں تک پہنچا دیا۔ آن کی آن میں لٹیروں کے دونوں جہازوں پر آگ بے قابو ہو چکی تھی اور وہ چیختے چلاتے سمندر میں چھلانگیں لگا رہے تھے۔ اس کے ساتھ ہی دلیپ سنگھ اور زبیر کے آدمی تیر برسا رہے تھے۔ زبیر نے لٹیروں کا ایک جہاز اپنے جہاز کے بالکل قریب آتا دیکھ کر آگ کے خطرے سے بچنے کے لیے لنگر اٹھانے کا حکم دیا، لیکن اتنے میں 8 سے 10 لٹیرے کمندے ڈال کر زبیر کے جہاز پر کودنے میں کامیاب ہو چکے تھے۔ زبیر کے ساتھیوں نے انہیں آڑے ہاتھوں لیا۔ لٹیروں کے جہاز سے ایک تیر آیا اور زبیر کے بائیں بازو میں پیوست ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی نہید کی کمان سے ایک تیر نکلا اور ایک لٹیرے کے سینے میں پیوست ہو گیا۔ زبیر نے مرحبا کہا۔ نہید نے مڑ کر اس کی طرف دیکھا۔ زبیر کمان پھینک کر بازو سے تیر نکالنے کی کوشش کر رہا تھا۔ نہید نے جلدی سے کمان نیچے رکھ کر ایک ہاتھ سے زبیر کا بازو پکڑا اور دوسرے ہاتھ سے تیر کھینچ کر نکال دیا۔ تیر کے نکلتے ہی زبیر کے بازو سے خون کی دھار بہہ نکلی۔ نہید نے اس کی قمیص کی آستان اوپر چڑھائی اور جھٹ سے اپنے چہرے کا نقاب اتار کر زخم پر باندھ دیا۔ زبیر کا جہاز کمندوں کی زد سے نکل چکا تھا اور جلتے ہوئے جہاز کے رہے سہے ملاح مایوس ہو کر پانی میں چھلانگیں لگا رہے تھے۔ زبیر نے دوبارہ کمان اٹھاتے ہوئے کہا، نہید اب تم عورتوں کے پاس جاؤ اور انہیں تسلی دو کہ ہم خدا کے فضل سے فتح حاصل کر چکے ہیں۔ نہید نے چلتے چلتے رک کر پوچھا، آپ کو تکلیف تو نہیں؟ نہیں، یہ بہت معمولی زخم ہے، تم میری فکر نہ کرو۔ یہ کہتے ہوئے ایک لمحہ کے لیے زبیر کی نگاہیں غیر ارادی طور پر نہید کے چہرے پر گڑ گئیں۔ سپاہیانہ وقار اس کے خدوخال کی دلکشی میں اضافہ کر رہا تھا۔ نہید نے اچانک محسوس کیا کہ وہ بے نقاب ہے اور وہ تیزی سے قدم اٹھاتی ہوئی نیچے اتر کر عورتوں کے پاس چلی گئی۔ جلتے ہوئے جہاز سے چند آدمی اتر کر ایک کشتی پر سوار ہوئے اور ایک آدمی جو ڈاکوں کا سردار معلوم ہوتا تھا سفید جھنڈا لہرانے لگا۔ زبیر نے تیر اندازوں کو ہاتھ کے اشارے سے منع کیا۔ عمر اور ابراہیم اپنا کام کر کے جہاز کے قریب پہنچ چکے تھے۔ زبیر نے اپنے جہاز کو خطرے سے محفوظ پا کر لنگر ڈالے اور رسیوں کی سیڑھی نیچے پھینکنے کا حکم دیا۔ عمر اور ابراہیم جہاز پر چڑھ آئے۔ خالد نے زبیر کو دلیپ سنگھ کے ساتھیوں کی طرف متوجہ کیا۔ زبیر نے انہیں بھی ہاتھ کے اشارے سے منع کیا اور لٹیرے قدرے مطمئن ہو کر سیڑھی کے ذریعے جہاز پر چڑھنے لگے۔ سب سے آخر میں لٹیروں کے سردار کی کشتی دونوں جہازوں کے درمیان آ کر رکی۔ ایک قوی ہیکل معمر آدمی جس کی داڑھی کے آدھے بال سفید ہو چکے تھے زخمی شیر کی طرح جہاز رانوں کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اس کشتی میں زبیر کی نظر ایک نوجوان اور ایک لڑکی پر پڑی۔ دونوں شکل و صورت اور لباس کے اعتبار سے لٹیروں سے بہت مختلف تھے۔ زبیر نے قوی ہیکل اور باروب آدمی کو ڈاکوں کا سردار سمجھ کر اس کی طرف اشارہ کیا اور ملا کشتی کو کھینچتے ہوئے جہاز کے قریب لے آئے اور یہ کے بعد دیگرے رسی کی سیڑھی پر چڑھتے ہوئے اوپر آ گئے۔ لڑکی کے چہرے سے علالت اور تکلیف کے آثار نمایاں تھے۔ خوش وضع اور خوش پوش نوجوان اس کا بازو پکڑ کر سہارا دے رہا تھا اور وہ سنبھل کر سیڑھی پر پاؤں رکھ رہی تھی۔ جہاز پر پہنچ کر نوجوان نے ایک اجنبی زبان میں کچھ کہا اور لٹیروں کی طرف گھورنے لگا۔ زبیر نے اس کی زبان پوری طرح نہ سمجھتے ہوئے بھی محسوس کیا کہ وہ لٹیروں کے مظالم کی شکایت اور اس کا شکریہ ادا کر رہا ہے۔ زبیر نے اپنی استطاعت کے مطابق سندھی اور سرندیپی کی ملی جوئی زبان میں اسے تسلی دی۔ نوجوان اور لڑکی اس کے دوستانہ لہجے سے متاثر ہو کر تشکر آمیز نگاہوں سے اس کی طرف دیکھنے لگے۔ لڑکی نے کچھ کہنا چاہا لیکن اس کی سہمی ہوئی آواز گلے میں اٹک کر رہ گئی۔ وہ آنکھوں میں آنسو بھر کر زبیر کی طرف دیکھنے لگی۔ اس کی عمر 14-15 سال کے لاگ بھگ معلوم ہوتی تھی۔ خوبصورت چہرہ دوپہر کے پھول کی طرح کملایا ہوا تھا۔ زبیر نے پھر ایک بار ان دونوں کو تسلی دی۔ سب سے آخر میں ڈاکوؤں کا سردار جہاز پر پہنچا۔ اس کی آنکھوں میں ندامت کے آنسوؤں کی بجائے انتقام کی بجلیاں تھیں۔ تھوڑی دیر میں دلیپ سنگھ اپنے جہاز سے اتر کر کشتی کے ذریعے زبیر کے جہاز پر پہنچ گیا۔ اس نے آتے ہی ڈاکوؤں کے سردار کو مارنے کے لیے چابک اٹھایا لیکن زبیر نے آگے بڑھ کر اس کا بازو پکڑ لیا۔ دلیپ سنگھ نے زبیر کی قمیص کی آستین کو خون آلودہ دے کر پوچھا، آپ زخمی ہیں؟ زبیر نے بے پرواہی سے جواب دیا، یہ معمولی زخم ہے۔ خوش پوش نوجوان نے کچھ کہہ کر دلیپ سنگھ کو اپنی طرف متوجہ کیا اور دونوں ایک دوسرے سے باتیں کرنے لگے۔
اس کے بعد دلیپ سنگھ نے ڈاکوؤں کے سردار سے چند باتیں کرنے کے بعد عربی زبان میں زبیر کے ساتھیوں سے کہا کشتی میں ایک صندوق پڑا ہوا ہے، اسے اوپر لے آؤ۔ ملاحوں نے سندل کی لکڑی کے چھوٹے سے صندوق کو رسے کے ساتھ باندھ کر اوپر کھینچ لیا۔ دلیپ سنگھ نے ڈھکنا اوپر اٹھایا اور تمام ملاح حیران ہو کر سونے، موتی اور جواہرات سے بڑے صندوق کو دیکھنے لگے۔ زبیر کے استفسار پر دلیپ سنگھ نے خوش پوش نوجوان سے چند سوالات پوچھے اور اس نے اپنی آپ بیتی سنائی۔ نوجوان کا نام جے رام تھا، وہ کاٹھیاوار کے ایک عالی نسب راجپوت خاندان کا چشم و چراغ تھا۔ اوائل شباب میں اسے شہرت اور ناموری کا شوق سرزمین سندھ تک لے گیا۔ برہمن آباد کے ایک میلے میں اس نے تیر اندازی میں اپنے کمالات دکھا کر سندھ کے راجا کو اپنا قدردان بنا لیا۔ راجا نے اسے اپنی فوج میں ایک معمولی عہدہ دے کر اپنے پاس رکھ لیا۔ 2 سال کی خدمت گزاری کے بعد جے رام نے دیبل کے نائب حاکم کی جگہ حاصل کر لی۔ دیبل میں آئے ہوئے اسے ایک ہفتہ نہ ہوا تھا کہ گھر سے اسے اپنے باپ کی وفات کی اور ماں کی علالت کی خبر ملی۔ وہ چند ماہ کی رخصت لے کر کاٹھیاوار پہنچا۔ گھر پہنچنے کے 10 دن بعد اس کی والدہ بھی چل بسیں۔ گھر میں چھوٹی بہن مایا دیوی تھی۔ جے رام نے رشتہ داروں کی نصیحت اور مایا دیوی کے آنسوں سے متاثر ہو کر واپس سندھ جانے کا خیال چھوڑ دیا، لیکن 4 ماہ گھر میں قیام کرنے کے بعد اسے اپنی پرسکون زندگی تلخ محسوس ہونے لگی، اور ایک دن اس نے کاٹھیاوار کے راجا کی خدمت میں حاضر ہو کر ملازمت کی درخواست کی۔ یہ وہ زمانہ تھا جب کہ سندھ کے راجا نے اپنے حلقہ اقتدار وسیع کرنے کے لیے پڑوس کی چھوٹی چھوٹی ریاستوں سے چھیڑ چھاڑ شروع کر رکھی تھی، اور خود مختار سردار اور راجے اسے اپنا طاقتور ہمسایہ تسلیم کرنے کے ثبوت میں اپنی آمدنی کا کچھ حصہ اس کی نظر کیا کرتے تھے۔ کاٹھیاوار کے راجا کو اگرچہ براہ راستہ سندھ کے راجا سے کوئی خطرہ نہ تھا، تاہم وہ کچھ سونے اور چاندی کے عوض اسے اپنا دوست بنانا غنیمت سمجھتا تھا۔ جے رام کو اپنے دربار میں کوئی عہدہ دینے کی بجائے اس نے سندھ میں اس کے اثر و رسوخ سے فائدہ اٹھانا زیادہ مناسب خیال کیا، اور اسے سونے، جواہرات، موتیوں کا ایک صندوق دے کر سندھ کے راجا کی خدمت میں بیچ دیا۔ جے رام کو یقین تھا کہ راجا تہر اسے واپس نہ آنے دے گا، اس لیے اس نے اپنی اکیلی بہن مایا دیوی کو گھر پر چھوڑنا مناسب نہ سمجھا۔ مایا دیوی بھی اس کے ساتھ جانے پر بضد تھی، اس لیے یہ دونوں اپنا گھر بار چچا زاد بھائی کے سپرد کر کے سندھ کی طرف روانہ ہو گئے۔ لیکن کاٹھیاوار اور سندھ کے درمیان ان کے جہاز کو بحری ڈاکوؤں سے مقابلہ کرنا پڑا۔ اس کے ساتھ ہی بہادری سے لڑے، لیکن ڈاکوؤں کے سامنے ان کی پیش نہ گئی۔ ڈاکوؤں نے جواہرات کے صندوق پر قبضہ کر لیا۔ جے رام اور مایا دیوی کی سوا ان کے باقی ساتھیوں کو سمندر کے کنارے لا کر آزاد کر دیا۔ ڈاکوؤں کا یہ سردار یہ سمجھتا تھا کہ جے رام اور مایا دیوی راجا کاٹھیاوار کے عزیز ہیں، اور وہ ان کی جان بچانے کے لیے ایک معقول رقم ادا کرنے پر آمادہ ہو جائے گا، اس لیے وہ کاٹھیاوار کے ساحل کے غیر آباد حصے پر لنگر انداز ہو کر راجا سے یہ سودا کرنا چاہتا تھا۔ لیکن ان کے ایک جاسوس نے اسے سرندیپ کے جہازوں کی آمد کی خبر دی، اور اس نے کاٹھیاوار ٹھہرنے کی بجائے مالابار کا رخ کر لیا۔ زبیر نے یہ قصہ سن کر پھر ایک بار جے رام اور اس کی بہن کو تسلی دی اور کہا، یہ لٹیرے جتنے ہمارے مجرم ہیں ویسے ہی آپ کے مجرم ہیں۔ میں نے ابھی تک یہ فیصلہ نہیں کیا کہ انہیں کیا سزا دی جائے، تاہم میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کے ملک میں انہیں کیا سزا دی جاتی ہے۔ جے رام نے جواب دیا، ایسے ظالم ڈاکوؤں کے لیے ہمارے قانون میں آپ کے قانون میں رحم کی کوئی گنجائش نہیں۔ تاہم جب ان لوگوں سے آپ کا مقابلہ ہوا تھا تو مجھے اور میری بہن کو جہاز کے کونے میں بند کر دیا گیا تھا، اور جہاز کو آگ لگ جانے کے بعد یہ لوگ ہمیں وہیں چھوڑنا چاہتے تھے۔ اپنے لیے میں شاید ان سے رحم کی درخواست نہ کرتا، لیکن اپنی بہن کے لیے مجھے عاجز ہونا پڑا، اور ان لوگوں نے ہمیں کشتی پر سوار کرنے سے پہلے یہ وعدہ کر لیا تھا کہ میں آپ سے ان لوگوں کی جان بخشی کے لیے سفارش کروں گا۔ میرا یہ مطلب نہیں کہ انہیں آزاد چھوڑ دیا جائے، میں انہیں صرف موت کی سزا سے بچانا چاہتا ہوں، لیکن یہ ضروری ہے کہ جب تک ان کے رائے راست پر آ جانے کا اطمینان نہ ہو انہیں قید میں رکھا جائے۔ مایا دیوی علالت کی وجہ سے دیر تک کھڑی نہ رہ سکی۔ اس نے اپنے بھائی سے کچھ کہا اور بیشتر اسے کہ وہ کوئی جواب دیتا۔ دلیپ سنگھ نے کہا، اوہو، ہمیں یہ معلوم نہ تھا کہ آپ کی بہن علیل ہیں۔ خالد بیٹا، انہیں اپنی بہن کے پاس لے جاؤ۔ خالد آگے بڑھا اور مایا دیوی اپنی بھائی کی طرف دیکھنے لگی۔ جے رام نے دلیپ سنگھ سے پوچھا، اس جہاز میں عورتیں بھی ہیں؟ جی ہاں، آپ کی بہن کو کسی قسم کی تکلیف نہ ہوگی۔ ہاں بیٹی، جاؤ تم آرام کرو۔ جہازوں کی دوبارہ روانگی سے پہلے لٹیروں کے سردار کے سوا باقی تمام قیدیوں کو دلیپ سنگھ کے جہاز میں منتقل کر دیا گیا تھا۔ زبیر نے دلیپ سنگھ سے تاکید کی کہ جب تک ان کی سزا کا فیصلہ نہ ہو ان کے ساتھ بدسلوکی نہ کی جائے۔ ڈاکوؤں کے سردار کو اس کے ساتھیوں کی نیک چلنے کی ضمانت کے طور پر زبیر نے اپنے جہاز پر ٹھہرا لیا۔ جے رام نے اپنی بہن کی علالت کے پیش نظر زبیر کے جہاز پر رہنا پسند کیا۔ خالد نے مایا دیوی کو ناہید کے پاس پہنچا دیا۔ ناہید نے اسے ایک بستر پر لٹا دیا اور عرب عورتیں اس کے گرد جمع ہو گئیں۔ پہلی ملاقات میں میزبانوں اور مہمانوں کے درمیان فقط اشاروں سے ہمدردی اور تشکر کے جذبات کی ترجمانی ہوئی۔ دلیپ سنگھ نے اپنے جہاز پر جانے سے پہلے جے رام سے کہا، آپ کو شاید کھانے کی تکلیف ہو، میں ایک مدت مسلمانوں کے ساتھ رہ کر چھوت چھات کا قائل نہیں رہا، ہم سب ایک ہی دسترخوان پر کھا لیتے ہیں۔ میرے ساتھ جتنے بھی آدمی ہیں ان میں سے کوئی بھی ایسا نہیں جو مسلمان کے ساتھ نہ کھا چکا ہو۔ تاہم میرا ایک آدمی ہے جسے میں اس جہاز پر چھوڑ رہا ہوں، آپ دونوں کے لیے کھانا تیار کرے گا، اور آپ کے میزبان آپ کی مرضی کے بغیر آپ کو اپنے دسترخوان پر بیٹھنے کے لیے مجبور نہیں کریں گے۔ دلیپ سنگھ نے چند باتیں زبیر کو سمجھائیں اور اتر کر اپنے جہاز پر چلا گیا۔ اس کے پہنچنے سے پہلے اس کے ساتھی اپنے کنستروں سے 5 سفید ریش لوٹیروں کے سار اور داڑیاں، مونچھیں اور بھویں مونڈ چکے تھے۔ ایک ڈاکو جو شکل و صورت سے زیادہ معمر معلوم ہوتا تھا، اس کی صرف آدھی داڑھی، ایک مونچھ اور آدھا سار صاف کرنے پر اکتفا کیا گیا۔ ناہید اور دوسری
अरब औरतों ने दिलो जान से माया देवी की तीमारदारी की। मौसमी बुखार के लिए नाहिद सरंदीप से चंद जड़ी बूटियाँ अपने साथ लाई थी। इसके उनके इस्तेमाल से माया देवी 3-4 दिन में तंदुरुस्त हो गई। ज़ुबैर ने अपने बाजों के ज़ख्म को मामूली समझकर शुरू में चंदा परवाह न की, लेकिन मरतूब हवा के बायस ज़ख्म में तीसरे दिन पीप पड़ गई और उससे दर्द की शिद्दत और बुखार की वजह से चंद दिन बिस्तर पर लेटना पड़ा। दिलीप सिंह कई बार अपना जहाज़ छोड़कर इसकी तीमारदारी के लिए आया। अली, खालिद और हाशिम, नहीद और दूसरी अरब औरतों को हैरान इनकी हालत से बाखबर रखते। जयराम हर वक्त इसके पास बैठा रहता। माया देवी एक औरत की ज़कावत इसकी बदौलत नाहिद के मगमूम और परेशान रहने की वजह समझ चुकी थी। वो अपने भाई की मौजूदगी में कभी कभी ज़ुबैर को देखा और वापस आकर अशारों और अरबी के चंद टूटे फूटे अल्फाज में, जिन्हें वो दिन रात अरब औरतों की सोबत में रहकर याद कर चुकी थी, नाहिद को तसल्ली देती। एक शाम ज़ुबैर की हालत कदरे मखदूश थी। दिलीप सिंह आया और ज़ख्म की मरहम पट्टी करने के बाद चला गया। रात के वक्त मतला अबर आलूद था और हवा तेज़ थी। मला अपनी अपनी जगह पर मुतय्यन थे। जयराम, खालिद और अली ज़ुबैर की तीमारदारी कर रहे थे। अरब औरतें इशा की नमाज़ के लिए उठी और माया देवी अपने भाई से ज़ुबैर का हाल पूछने चली गई। जब नाहिद नमाज से फारिग होकर ज़ुबैर की सेहत के लिए दुआ कर रही थी, खालिद ने आकर बताया ज़ुबैर बेहोश है। एक उम्र रसीदा औरत ने कहा, हमारे तमाम आदमी आंधी की वजह से जहाज़ पर मसरूफ़ हैं, हमें इनके पास ज़रूर जाना चाहिए। तमाम औरतें उठकर ज़ुबैर के पास पहुंची। माया देवी ने इन्हें देखकर अपने भाई की तरफ इशारा किया और वो उठकर बाहर निकल गया। जयराम ने कई रात आंखों में काटी थी। वो बाहर निकलते ही जहाज़ के कोने में लेटकर गहरी नींद सो गया। आधी रात के वक्त ज़ुबैर का बुखार कदरे कम हुआ और नाहिद और माया देवी के अलावा बाकी औरतें अपने कमरे में चली गईं। खालिद और अली वहीं लेट गए। रात के तीसरे पहर ज़ुबैर ने आंखें खोली और शमा की रोशनी में माया देवी और नाहिद को देखकर पूछा, आप यहाँ जाएं, आराम करें। नाहिद का मुरझाया हुआ चेहरा खुशी से चमक उठा और इसने सवाल किया, आप अब कैसे हैं? मैं अब ठीक हूँ, मुझे पानी दीजिए। माया देवी ने उठकर सराही से पानी का प्याला भरा और नाहिद के हाथ में दे दिया। नाहिद ने हिचकिचाते हुए एक हाथ से ज़ुबैर के सर को सहारा देकर उठाया और दूसरे हाथ से पानी का प्याला इसके होंठों से लगा दिया। ज़ुबैर ने पानी पीकर फिर तकिए पर सर रख दिया और नाहिद से कहा, उनके भाई ने मेरे लिए बहुत तकलीफ़ उठाई है, अब वो कहाँ हैं? वो बाहर सो रहे हैं, आप भी जाकर सो जाएं। मुझे अब आराम है। दिलीप सिंह के नए मरहम ने बहुत फ़ायदा किया है। चंद दिनों बाद ज़ुबैर चलने फिरने के काबिल हो गया। अरबों का खुल्क जयराम को बहुत मुतासिर कर चुका था। ज़ुबैर से इसका उनसे इंतहाई दर्जे की अकीदत और मोहब्बत की हद तक पहुँच चुका था। वह ज़ुबैर से अरब के ताज़ा हालात के मुतल्लिक़ काफ़ी वाक़फ़ियत हासिल कर चुका था। अरबों के नए दीन में इंसानी मसावात के तख़य्युल ने इसे शुरू में बहुत परेशान किया, लेकिन ज़ुबैर की तबलीग से वो जल्द ही इस बात का कायल हो गया कि दुनिया भर में क़याम अमन के लिए तमाम अक़वाम का किसी ऐसे दीन को कबूल करना ज़रूरी है जो हर इंसान को मसावी हकूक़ देता हो, जो तमाम इंसानों को रंग और खून और नस्ल से नहीं बल्कि अमाल से पहचानता हो। इब्तदा में उसने खाने पीने के मामले में मुसलमानों की छूत से परहेज़ किया, लेकिन चंद दिन ज़ुबैर की सोबत में रहकर उसे छूत और अछूत का इम्तियाज़ मज़ाक़ा खेज़ नज़र आने लगा और एक दिन वो अपनी बहन से मशवरा किए बगैर ज़ुबैर के दस्तरखान पर बैठ गया। माया देवी में अपने भाई से पहले ही एक ज़हनी इनकलाब आ चुका था और इस इनकलाब की वजह यह ना थी कि वो अपने भाई की तरह इस्लाम की तालीम से वाकिफ़ हो चुकी थी, बल्कि इसकी वजह अरबों का वो इखलाक था जिसने एक गयूर राजपूत लड़की को यह महसूस ना होने दिया कि वो एक अजनबी कौम के इंसानों के रहम पर है। मुसलमान मलाह उसे देखते और आंखें झुका लेते। पहले ही दिन वो ये महसूस करने लगी कि इन सब की निगाहें इसके भाई की निगाहों से मुख्तलिफ नहीं हैं। नाहिद की ज़िम्मेदारी ने भी उसे बहुत मुतासिर किया। इन सब से ज़्यादा वो खालिद के तर्ज़ अमल से मुतासिर थी। न जाने क्यों इसकी निगाहें उसे देखने और कान इसकी आवाज़ को सुनने के लिए बेकरार रहते और जब वो सामने आता उसे आंख उठाने की ज़रूरत ना होती। वो बेपरवाही से मुँह फेर कर गुजर जाता और वह देर तक अपने दिल की धड़कनें सुनती रहती। कभी तरह तरह के ख्यालात से परेशान होकर वो अपने आप को कोसती। रात के वक्त वो अपने हमउम्र लड़के से मरूब होने की बजाय उसे नफ़रत और हकारत और बेपरवाही से देखने का इरादा लेकर सोती। लेकिन सुबह की अजान के बाद जब अरब नमाज के लिए खड़े होते, वो इन इरादों के बावजूद उठकर अर्शे पर चली आती और एक तरफ खड़ी होकर नीलगो समंदर की लहरों से दिल बहलाने की कोशिश करती, लेकिन जल्द ही उकता कर मुँह फेर लेती और नमाजियों की तरफ देखती। गैर शऊरी तौर पर इसकी निगाहें खालिद पर मरकूज़ रहती। खालिद की वजह से उसे दूसरे नमाजियों का रुकू सजूद पसंद आता। नमाज के बाद खालिद के हाथ बुलंद होते देखकर उसे हाथ उठाकर दुआ मांगने का तरीका दिलकश मालूम होता। इस्लाम के साथ इसकी पहली दिलचस्पी इसलिए थी कि यह खालिद का दीन था। अरबी ज़ुबान वो इसलिए सीखने की कोशिश करती थी, ये खालिद की ज़ुबान थी।